سے پہلے صحابہ پر جرا کنہوں نے کی منافقین نے, اور انہوں نے آیت پڑھ کر کہا کہ جب ان کو کہا جاتا ہے کہ ایمان اس طرح لاؤ جس طرح صحابہ ایمان لائے ہیں, جس طرح پہلے لوگ ایمان لائے, تو کہتے ہیں انو منو کما آمن السفہا, کیا ہم اس طرح ایمان لائیں جس طرح یہ بیوقوف ایمان لائے؟ تو صحابہ پر یہ بدگرامی کنہوں نے کی؟ کیا کہا انہوں نے, کیا کہا تھا کہ یہ بیوقوف ہیں؟ تو اللہ تبارک و تعالیٰ جل شانہ نے ان کو جواب میں کہا الا خبردار انہم سفہا, بیوقوف یہی ہیں. تو میرا ذہن اس طرح منتقل ہو رہا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو جواب میں کوئی اور نیا لفظ نہیں تھا, انہوں نے کہا تھا سفہا بیوقوف, تو اللہ تعالیٰ اور کوئی بات کیا دیتے, سخت لفظ کیا دیتے, لیکن اللہ تعالیٰ نے وہی لفظ دہرایا کہ جو یہ کہتے ہیں وہ خود ہیں. کیا بات جو کچھ انہوں نے صحابہ کو کہا اللہ رب العزت نے یہ نہیں کہا کہ یہ ایسے ہیں ایسے نہیں, اللہ انہم صفحہ, یہ صفحہ خود ہیں. اس سے ایک قاعدہ معلوم ہوا کہ صحابہ کو جو کچھ کہو گے وہی آسمان والے سے سنو گے. صحابہ کو جو کچھ کہو گے وہی سنو گے. ان کو کہو گے تم متقین تو تم متقین ہو, ان کو تم برا کہو گے کہو گے بیوقوف, تو آسمان کی آواز بھی اللہ انہم صفحہ, جو ان کو بیوقوف کہے آواز آئے گی تم بیوقوف ہو, اور جو ان کو کافر کہے وہ خود کافر. تو میں اپنی بات اس پر یہ بات اس پر ختم کروں گا, ہے یہ گنبد کی صدا جیسی کہو ویسی سنو. صحابہ کرام کے بارے میں کوئی بات کرنا ایسی ہے یہ گنبد کی صدا جیسی کہو ویسی سنو, جو کہے ان کو بیوقوف وہ خود بیوقوف, جن کو کہے کافر وہ خود کافر, جن کو کہے متقین وہ متقین نہیں.